السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، فیمس دواخانے سے حکیم عبدالرؤف۔ دوستو، اگر آپ کے سر میں درد رہتا ہے، ناک بند رہتی ہے، کھانسی ہے یا بخار رہتا ہے یا پیٹ میں جلن رہتی ہے یا پھر کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے اور سردی کی وجہ سے سڑ کرتے ہو، دوستو ان سب کا ایک ہی علاج ہے، یہ ایک ہی نسخہ ہے، سمجھ لیجئے آپ۔ بدن کے اندر کپ کپی آتی ہے، دوستو آپ کے باڈی کے اندر کپ کپی آتی ہے، آپ کو ٹھنڈ لگتی ہے، اس کا بھی یہی نسخہ ہے۔ دوستو آپ کو کرنا کیا ہے، آپ کو سب سے پہلے لینا ہے دماغ کی جھاڑو، یہ لینی ہے آپ کو 2 کلو۔ میں اپنے حساب سے بتا رہا ہوں، آپ اپنے حساب سے نکالنا نسخہ۔ اس کے بعد آپ کو لینا ہے تربد، یہ آپ کو لینا ہے 1 کلو۔ اس کے بعد آپ کو لینا ہے کشمیش خشک 500 گرام، پھر آپ کو لینا ہے فلفل سیاہ 100 گرام، پھر آپ کو لینا ہے نسوت، یہ لینا ہے آپ کو 2 کلو، پھر آپ کو لینا ہے برگ نانا، یہ آپ کو 1.5 کلو لینا ہے۔ دوستو ان سب کو اچھی طرح سے کوٹ پیس چھان کر باریک پاؤڈر بنا لینا ہے۔ اس کے بعد اس کو 5 ماشا صبح اور شام اور رات کو سوتے وقت گرم پانی کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ آپ کے جسم کے اندر چینکے لگتے ہو یا پھر ٹھنڈ لگتی ہو یا پھر سر میں درد ہو، بخار ہو، نزلہ زکام رہتا ہو، کھانسی ہو، تو سب کا سب بالکل اس سے ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ دوستو اگر ہماری بتائی جانکاری آپ کو اچھی لگی ہو تو ضرور اپنے یار دوستوں تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں جو پریشان ہو چکے ہیں ان سب بیماریوں سے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئی جانکاری کے ساتھ۔ دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔